तुम्हारे बाप का है लाहौर कि आसिफ अली जरदारी लाहौर नहीं जा सकता। तुम्हारे अब्बा की मिल्कियत है लाहौर, जाएंगे आसिफ अली जरदारी साहब 100 दफा जाएंगे। तो ये फवाद चौधरी की जबान में बता रही हूँ, तो अगर सबूत नहीं है तो जस्ट शट अप। बकबक करनी है, सिर्फ बकवास करनी है, और ये बकवास इन्होंने रात को भी की। इन्हें क्योंकि इमरान खान झूठ का मंबा है। इमरान खान को ये पता होना चाहिए कि जिनको वो गालियां दिलवाता है उनको गालियां देनी आती हैं, और इनका दिमाग जब चलता नहीं है या इनको कोई सस्ता नशा मिल जाता है या इनको नशा नहीं मिलता तो उस वक्त इनको जरदारी साहब बुरे लगते हैं। सारा दिन इम्पोर्टेड की रट लगाता है। इसका अपना बच्चा पाकिस्तानी नहीं है। मैं तो वो खातून जिसने किताब लिखी है, मैं तो खैर उस खातून से नहीं हूँ, इतनी मेरी वाकफियत नहीं है, और मैं उनकी अकल पे भी दंग हूँ कि ऐसे आदमी से किस तरह उनका रिश्ता हो गया। बहरहाल उस किताब पे तबसरा मैं इसलिए नहीं करूँगी, मैंने पढ़ी नहीं है, ना मुझे पढ़ने का शौक़ है, लेकिन उसमें जो कुछ पढ़कर मुझे साथियों ने बताया है, यहाँ भी कुछ मौजूद है, जो कुछ बताया है तो कानों पे हाथ रखती हूँ मैं। पानी का जो है वो इजहार किया, और मैं रात को भी टेलीविज़न देख रही थी तो कोई 1 बजे जो है वो अपना शौक़ पूरा कर रहा था, कोई 1:30 बजे अपना शौक़ रहा था, और बग़ैर मालूमात हासिल किए, बग़ैर तहकीक किए पीपल्स पार्टी और सिंध गवर्नमेंट को निशाना बना रहा था। तो सबसे पहले तो मैं उन ला इल्म और नालायक लोगों को बता दूं कि ये जो इलेक्शन मुलतवी हुआ है सेकंड फेज़ का लोकल गवर्नमेंट का, वो इलेक्शन कमीशन ने किया है। अगर इन्हें लिखना पढ़ना थोड़ा भी आता है तो इलेक्शन कमीशन की प्रेस रिलीज़ जो कल ही आ गई थी उसे पढ़ लें, और अगर इनके पास वो प्रेस रिलीज़ नहीं है तो यहाँ मौजूद किसी साथी को कहूँगी कि उनको फॉरवर्ड कर दे, क्योंकि उनको सिवाय बदतमीज़ी करने के, सिवाय लोगों की उछालने के और कुछ नहीं आता। ऐसा नहीं है कि हमें ये ज़बान नहीं आती या हमें गाली नहीं देनी आती, लेकिन हमने ये सीखा नहीं है कि हम अपने मुखालफिन को गाली का जवाब गाली से दें। अगर हमारे पास दलील नहीं है तो चुप करेंगे, और अगर दलील होगी तो उसको तरीके से बयान करेंगे। लेकिन क्योंकि इनके पास ना दलील है ना इन्हें तहकीक करने का तरीका आता है, तो ये सिर्फ बदतमीज़ी करते हैं, सिर्फ मुगल्लिज़ात बकते हैं। और कल यही मुगल्लिज़ात मुझे रात को सुनाई दी कि जी ये पीपल्स पार्टी ने किया है। अरे भाई, इलेक्शन कमीशन ने किया है, और इसके अलावा सिंध गवर्नमेंट पे भी इल्ज़ाम आया, तो सिंध गवर्नमेंट का भी ये हाल है कि सिंध गवर्नमेंट ने ये पोस्टपोनमेंट नहीं मांगी। सिंध गवर्नमेंट ने बल्कि ये कोशिश की कि पोस्टपोन ना हो, चूँकि आप जानते हैं कि माशाल्लाह फर्स्ट फेज़ जो सिंध गवर्नमेंट का एडमिनिस्ट्रेशन सिंध में है, उस वक्त भी फर्स्ट फेज़ के लिए भी उन्होंने बाकायदा ऑन रिकॉर्ड है कि सिंध गवर्नमेंट ने कभी भी पोस्टपोनमेंट नहीं मांगी। जून का महीना था, गर्मी का महीना था, बजट सेशन चल रहा था, उस वक्त भी सिंध गवर्नमेंट ने पोस्टपोनमेंट नहीं मांगी। अब जुलाई के आखिर में इलेक्शन हो रहा था, बारिशें हो रही थी, दीगर मसाइल थे। आपको पता है कि कराची जैसे शहर में तारीख में जितनी बारिश पहले नहीं पड़ी वो इस मर्तबा पड़ी है। तकरीबन 400 मिलीमीटर से ज़ायद की बारिश कराची के कई इलाकों में पड़ी है। ये बातें करते हैं कि इतनी बारिश संभाली नहीं गई। किस शहर से संभाली जाती है इतनी बारिश? जहां इतने वसाइल होते हैं वहां भी नहीं संभाली जाती। लेकिन सिर्फ बकबक करनी है, सिर्फ बकवास करनी है, और ये बकवास इन्होंने रात को भी की। इन्हें पता नहीं था कि इलेक्शन कमीशन ने किया है, लिहाजा सारा मलबा पीपल्स पार्टी पे गिराते रहे, सिंध गवर्नमेंट पे गिराते रहे, और दोनों झूठ थे, क्योंकि इमरान खान झूठ का मंबा है। इमरान खान की पूरी सियासत झूठी है, और वो झूठा आदमी जब लोगों को ट्रेन करता है तो झूठ बोलना ही सिखाता है, और वो यही सिखाता है कि जो सच है वो बिल्कुल ना बोलो, क्योंकि सच तुम्हारे गले पड़ेगा। तुम झूठ बनाओ और वो झूठ रिपीट करते रहो, तो वो झूठ रिपीट करवाता रहता है। इमरान खान को ये पता होना चाहिए कि जिनको वो गालियां दिलवाता है उनको गालियां देनी आती हैं, लेकिन हम सियासत करना चाहते हैं, लोगों की पगड़ियां उछालना नहीं चाहते।
عمران خان جو اخلاقی طور پر بھی بینکرپٹ آدمی ہے. عمران خان کی اب میں اگر موریلٹی پہ بات کروں تو کیلیفورنیا کی وہ عدالت جس کے ججمنٹ کے مطابق وہ مجرم قرار دیا گیا ہے، وہ فرار ہے اس فیصلے سے، اس عدالت سے، اور وہ ہمیں موریلٹی سکھاتا ہے، اخلاقیات پر بات کرتا ہے. اور ان کا دماغ جب چلتا نہیں ہے یا ان کو کوئی سستا نشہ مل جاتا ہے یا ان کو نشہ نہیں ملتا تو اس وقت ان کو زرداری صاحب برے لگتے ہیں. ہر بات میں ان کو آصف علی زرداری صاحب یاد آ جاتے ہیں. ان کے پیٹ میں درد ہوتا ہے ان کو آصف علی زرداری یاد آتا ہے. ان کے گھر میں انہیں گالیاں پڑتی ہیں تو انہیں آصف علی زرداری صاحب یاد آتے ہیں. اور جیسے میں نے کہا کہ ان کو نشہ نہیں ملتا جو یہ کرتے ہیں وقت پہ تو ان کو آصف علی زرداری صاحب یاد آ جاتے ہیں. اب پنجاب میں معاملات ہو رہے ہیں جس میں پیپلز پارٹی نے کوئی شراکت بھی نہیں ہے ہماری اس طرح سے، لیکن آصف علی زرداری صاحب چونکہ لاہور گئے تو ان کو تکلیف ہو گئی. ارے بھائی وہ پاکستان کے کسی بھی حصے میں جا سکتے ہیں، تمہارے باپ کا ہے لاہور کہ آصف علی زرداری لاہور نہیں جا سکتا؟ تمہارے ابا کی ملکیت ہے لاہور، جائیں گے آصف علی زرداری صاحب 100 دفعہ جائیں گے، کیوں نہ جائیں؟ بھائی وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے پریزیڈنٹ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے وہ پریزیڈنٹ ہے. اگر پنجاب کے اندر جن پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ان کی الائنس ہے، اگر وہ ان سے وہاں ملنے جاتے ہیں تو وہ تمہاری اجازت لے کر جائیں گے؟ یہ عمران خان سے اس ٹچے سے پوچھ کر جائیں گے کہ میں پنجاب جاؤں یا لاہور جاؤں یا نہ جاؤں؟ آئی مین ریڈیکولس ریاکشن. کل بھی میں نے دیکھا کہ وہ زرداری صاحب دیکھیں اپنی حالت، جو محترمہ کل فرما رہی تھی وہ اپنی حالت دیکھیں. میں زیادہ تبصرہ ان کی حالت پر نہیں کرنا چاہتی، شاید ان کے دماغ پر اثر ہوا ہے اسی لیے وہ کل اتنا چلا رہی تھی ٹیلی ویژن کے اوپر. لیکن کوئی طریقہ ہوتا ہے بات کرنے کا، کوئی تہذیب ہوتی ہے. یہ عمران خان نے جس ٹرک کی بتی کے پیچھے لوگوں کو لگایا ہوا ہے گالیاں دینے پر، لوگوں کی پگڑیاں اچھالنے پر، یہ ہماری تہذیب نہیں ہے، یہ پاکستان کا کلچر نہیں ہے، نہ ہم نے سیکھا ہے نہ ہم یہ کریں گے. لیکن اگر اس زبان میں بات کرو گے تو جواب دیں گے. شاید اتنی گالیاں ہم نہیں دے سکیں گے کیونکہ ہم نہیں پہنچ سکتے اتنی بدتمیزی کو، کیونکہ ہم نے نہیں سیکھی. یہ عمران جیسے لوگوں کو کام آتے ہیں کیونکہ ان کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں پڑی. اس شخص پہ تو اپنی اولاد کی ذمہ داری نہیں پڑی، اس کی تو اپنی اولاد اس کے جو ہے سرپرستی میں بڑی نہیں ہوئی. اسی لیے فادرز ڈے آتا ہے تو اس کے بچے فادر کو یاد ہی نہیں کرتے. یہ ایک المیہ ہے کیونکہ عمران کے اندر باپ بننے کا بھی وہ ہنر اور وہ توفیق نہیں ہے، لہٰذا اس کو فکر ہی نہیں ہے کہ کون کس کا والد ہے، کون کس کی ماں ہے. جس کو جی چاہتا ہے وہ گالی دیتا ہے، اس کے بچے سنیں، اس کی فیملی سنیں، اس کو فرق ہی نہیں ہے. مطلب یہ شخص سارا دن امپورٹڈ کی رٹ لگاتا ہے، اس کا اپنا بچہ پاکستانی نہیں ہے. یہ ہمیں بتا رہے ہیں جس کے بچے نے یہاں پیدا ہوئے، یہاں پرورش حاصل کی، یہاں تعلیم حاصل کی، اور انشاءاللہ تعالی ہماری قبریں بھی یہی ہیں. یہ کیا رٹ لگا رہا ہے؟ مذہب کارڈ ماضی میں بھی کھیلا گیا ہے، مذہب پر سیاست ماضی میں بھی لوگوں نے کی ہے. اس ملک نے صرف نقصان اٹھایا. ہم اپنے دین، اپنے ایمان کے ساتھ کھڑے ہیں سیاسی میدان کے اندر. ہمیں دکھانے کی ضرورت نہیں ہے ہم کون ہیں، ہم کیا ہیں. کلمہ ہم سب پڑھتے ہیں الحمدللہ، کلمے پر ہم سب کا یقین ہے. یہ کیا ثابت کرنا چاہتا ہے مذہب کے نام پر پاکستان کے اندر ایک نیا جو اس نے شوشہ شروع کیا ہے؟ یہ لوگوں کو ڈیوائیڈ کرنا چاہتا ہے، جو پہلے ایک بدترین ڈکٹیٹر نے کیا اس ملک میں، جس کا خمیازہ ہم آج بھی بھگت رہے. یہ پہلے بھی کھیل چکے ہیں تمام پینترے لوگ. اس کے بعد غداری کے تمغے. کس کو کہتا ہے غدار؟ یہ اپنی فورن فنڈنگ کا حساب دے جو غیر ممنوع اور مشکوک اکاؤنٹ سے عمران احمد نیازی نے پیسے اٹھا کر یہاں سیاست کی ہے. یہ اس کا حساب کیوں نہیں دیتا؟ ان گنت مرتبہ سٹے آرڈرز اس نے خود اپنے وکلا کے ذریعے الیکشن کمیشن میں بھیجے کہ خدا کے لیے سٹے کر دو، ابھی فیصلہ نہ سناؤ، خدا کے لیے. کیوں؟ اس کے بعد
جو دیگر خطوط بھیجے گئے وکلا کے حوالے ہاتھوں وہ تھے ان تمام پروسیڈنگز کو خفیہ رکھو. بھئی اگر تمہیں کوئی پریشانی نہیں ہے, تمہاری کیا کہتے ہیں اسے, چور کی داڑھی میں تنکا, اگر تمہاری داڑھی میں تنکا نہیں ہے, جو داڑھی تم ویسے اگاتے پھر رہے ہو اور پھیلا رہے ہو ایک انتشار پورے پاکستان کے اندر, میں اس کے فیتھ پہ بات نہیں کرنا چاہتی ہوں کیونکہ یہ سب کا پرسنل ہے, لیکن عمران خان کی پوری زندگی, اس کے کرتوت, اس کی جتنی بھی آوارہ گردی ہے, وہ اس بات کا بہت بڑا ثبوت ہے کہ وہ کتنا دیندار آدمی ہے. تو اس لیے میں تو وہ خاتون جس نے کتاب لکھی ہے, میں تو خیر اس خاتون سے نہیں ہوں, اتنی میری واقفیت نہیں ہے, اور میں ان کی عقل پہ بھی دنگ ہوں کہ ایسے آدمی سے کس طرح ان کا رشتہ ہو گیا. بہرحال اس کتاب پہ تبصرہ میں اس لیے نہیں کروں گی, میں نے پڑھی نہیں ہے, نہ مجھے پڑھنے کا شوق ہے, لیکن اس میں جو کچھ پڑھ کر مجھے ساتھیوں نے بتایا ہے, یہاں بھی کچھ موجود ہیں, جو کچھ بتایا ہے تو کانوں پہ ہاتھ رکھتی ہوں میں, کیونکہ میں سننا بھی نہیں چاہتی. جس غلاظت کا ذکر اس کتاب میں ہوا ہے منسلک عمران نیازی اور اس کے کمپنی سے ہے, تو یہ باتیں اس لیے کہنی ضروری ہوتی ہے کیونکہ انسان تنگ آ جاتا ہے بکواس سن کے. انسان گالی سنتا ہے, اپنی بے عزتی, ہم نے سیاست عزت کے لیے کی ہے اور عزت ہی کمائی الحمدللہ. اب ہم اس طرح کی جو آوارہ گردی کرنے والے لوگ جو منہ میں آتا ہے بکنا شروع کر دیتے ہیں. ابھی ان کے گلے, ان کے ڈلے ہوئے گلوں میں پٹے جو ہیں وہ سارے حلال ہیں, لیکن کسی اور جماعت کا اگر کوئی نعرہ لگا دے تو وہ سب سے برا آدمی ہو جاتا ہے. یہ کیسا دوہرا معیار ہے؟ یہ عمران کیا کرنا کیا چاہ رہا ہے پاکستان کے اندر؟ اس کو اس عمر میں اپنے بچے سنبھالنے چاہیے جنہوں نے ساری عمر اس کو نہیں دیکھا. میرا تو مشورہ یہی ہوگا کہ اگلے فادرز ڈے تک اس کے بچے ہیپی فادرز ڈے اس کو لکھے, نہ کہ کسی اور کو. یہ کمائی ہوتی ہے انسان کی زندگی کے اندر جو اس کے نصیب میں نہیں ہے. یہ وہ بد نصیب آدمی ہے جو خود تو بد نصیب ہے لیکن اس ملک کے نصیب کے ساتھ کھیلنے پر تلا ہوا ہے. یہ متواتر یہ تلا ہوا ہے اس ملک کو نقصان پہنچانے پر. اگر اس سے یہ پوچھ لو کہ بھائی تم نے 4 سالوں میں کیا کارنامے یا کیا گل کھلائے, تو کہتا ہے کہ تم غدار ہو, میرے ملک کے خلاف سازش ہے. اگر اس سے کوئی پوچھ لے کہ بھائی تم نے اتنے سالوں میں یہ گوگی بی بی کو کتنے پیسے کھانے کا موقع دیا, تو اس پر یہ کہتا ہے کہ تم غدار ہو. اگر اس سے کوئی یہ پوچھ لے کہ بھائی تو نے توشہ خانے کے تحائف کیوں بیچے, تو کہتا ہے تم لوگ غدار ہو, تم لوگ امپورٹڈ ہو. یہی سوال کر رہے ہیں نا. اب اس سے کوئی یہ پوچھے کہ تم نے معیشت کا پٹھا بٹھا دیا 4 سالوں میں, تو کہتے ہیں تم لوگ غدار ہو. جس حالت میں پاکستان کی معیشت آئی اور اس وقت جس پوزیشن میں یہ موجودہ حکومت ہے, یہ کوئی اقتدار نہیں ہے, یہ کانٹوں کا صحرا ہے جو اس حکومت نے اپنے سر پہ اقتدار کا پہنا ہوا ہے. جس طرح کے فیصلے حکومت کو لینے پڑ رہے اس عمران خان کی نااہلی نالائکی کی وجہ سے. ٹیم لاؤں گا, 200 لوگوں کی ٹیم. وہ ایک چینل پہ بیٹھ کے کہتا ہے میری تو ساری تیاری ہے, میں 200 لوگوں کی ٹیم کے ساتھ آ رہا ہوں. جب آ گیا, جب کھانا خراب کر دیا تو کہتا ہے ابھی تو ہم تجربہ کر رہے ہیں, ابھی تو ہم سیکھ رہے ہیں. تم اس عوام کے پیسے پر سیکھ رہے ہو کہ عوام کی حکومت کیسے چلانی چاہیے. یہ خود اس کا اعتراف ہے, میں نے نہیں کہا. پھر ایک موصوف اور ہے جو ٹیلی ویژن پہ الیکشن سے پہلے کہتے تھے کہ میری ویڈیو سنبھال لینا نوجوانوں, اور اگر میں اپنے حلقے میں بیسک نیڈز نیسیسٹیز لوگوں کو نہ دے سکوں تو لعنت ہے ایسی منسٹری پر. وہ یہ کہتا تھا. 4 برس اس بندے نے الگ الگ منسٹریوں کے مزے لوٹے. وہ جو ان کا بہت بڑا ارسطو تھا اس کی بات کر رہی ہوں. اس نے تو پتہ نہیں کتنے ٹی وی پروگراموں میں یہ بات کہی ہے. استعفیٰ ٹکے کا نہیں اس کے جو ہے دماغ میں آیا کہ میں اس وقت دے دوں, جب معیشت کا کھانا خراب ہو رہا تھا, جب پے در پے یہ جو ہے وہ ڈالر کو
पाकिस्तानी रुपी के सामने बढ़ा रहे थे, 189 पे इन्होंने डॉलर तो खुद भी छोड़ दिया ना। अब जो हालात हैं, या हम इन हालात को संभाल लेते, या अपनी सियासत संभाल लेते, या अपनी सियासत चमकाते, या मुल्क को इस वक्त इन हालात से निकालते। मुल्क ज्यादा जरूरी है। मुल्क है तो हम हैं, मुल्क है तो ये असेंबली चल रही है, मुल्क है तो इमरान खान जो है वो इतनी बातें कर रहा है और अपना लीडरी दिखा रहा है। ये मुल्क की वजह से है। और इमरान खान समझता है कि पाकिस्तान में वो कोई बहुत बड़ा अजूबा मिला है हमें, जिसको हमें दोबारा से चांस देना है, दोबारा से सीखने का मौका देना है। अगर इस मुल्क के इन पेचीदा हालात में, जहां लोगों की इनकम कम हुई है या ख़त्म हुई है, अगर किसी की इनकम इस अरसे में बढ़ी है तो वो है इमरान खान, इमरान अहमद नियाज़ी। और वो मैंने पहले भी आप लोगों से शेयर किया था कि जब ये आया था तो 2 लाख रुपए इनकम टैक्स इसने दिया, लेकिन वजीर आज़म बनने के बाद इसने 5800% इसका इनकम टैक्स बढ़ गया। जो 2 लाख देता था उसने जंप मारी और वो जाके 1 करोड़ पे उसकी जंप हुई। अब मैं ये आपको सिर्फ इसका बता दूं, इसकी इनकम टैक्स का सिर्फ मैं एक दफ़ा आपसे शेयर कर लूं जी। 2014 में इसने 2,18,000 रुपये दिए तकरीबन। 2015 में इसने 76,000 तकरीबन। 2016 में 1,60,000 रुपये के करीब दिए। 2017 में इस शख्स ने 1 लाख रुपए दिया। 2018 में 282,000 यानी कि 2,82,000। और 2019 में जब ये वजीर आजम बना, ये वो पहला साल है, तो इसने तकरीबन 1 करोड़ पर जंप मारी। ये वो वाहिद पाकिस्तानी होगा शायद जो बगैर किसी बिजनेस के, बगैर किसी नजर आने वाली आमदनी के सोर्स के 1 करोड़ इनकम टैक्स पे इसने जंप मारी है। तकरीबन 2.5 लाख 2.5 लाख पौने 3 लाख से 1 करोड़ की। तो इसे हमें बताना चाहिए कि तुमने इतनी कमाई कैसे की, ताकि आम पाकिस्तानी ये कमाई का तरीका अपना सके। और ये जो बातें इतनी बड़ी बड़ी इसने शुरू कर दी हैं, फॉरेन फंडिंग का हिसाब ये शख्स नहीं देता, तोशे खाने का हिसाब ये शख्स नहीं देता, फराह गोगी का हिसाब ये होने नहीं देता। जब फराह गोगी का नाम लो तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस झाड़ देता है हमारे ऊपर। और अभी तक जो इल्ज़ाम ये लगा रहे हैं पंजाब के अंदर कि जी फलाने को, जरदारी साहब का नाम कभी लेते हैं, कभी किसी का नाम लेते हैं, हमें अफसोस ये होता है कि क्योंकि जरदारी साहब कभी जवाब नहीं देते, कभी जरदारी साहब ने इनकी बदतमीज़ी का, इनकी बेहुदगी का जवाब नहीं दिया, तो हमें दुख इस बात का होता है कि ये उस शख्स के ऊपर बार बार बेजा तनकीद करते हैं बगैर सबूत के। अगर सबूत मिला है तो वो सिर्फ शेख रशीद का मिला है। शेख रशीद का वो ऑडियो लीक सामने आने के बाद वो जो साहब हैं शरकपुरी, वो वाज़े तौर पर आ गए हैं और वो हलाल लोटे हो गए हैं। पहले वो ऑडियो लीक आई थी जिसको शेख रशीद ने पहले डिनाई किया, उसके बाद कहा कि ये मैं मजाक कर रहा था। मतलब पहले डिनाई, फिर मजाक, और फिर जो आखिरी ड्रॉप सीन था वो ये था कि जी उन्होंने अब तक उनकी तस्वीर आ गई है वहाँ के जो उनके कैंडिडेट है सीएम के, उनके साथ खड़े हुए। तो अब तो वाज़ेह हो गया ना कि ऑडियो लीक जिसकी आई थी वो पीटीआई का ही बंदा था, पीटीआई से ही मुंसलिक था, उन्हीं का दम भरता है। तो जब अपने गिरेबान में इतने झूठ और मकारियां छुपी हों तो किसी पर उंगली नहीं उठाते। इमरान खान खुद शीशे के घर में बैठकर सुबह शाम लोगों को गालियां देता है। हम अपने कारकुनान को ये तरबियत नहीं देते कि लोगों का गिरेबान पकड़ें, उनके कपड़े फाड़ें, उनको गालियां दें। लेकिन अगर इसी रफ्तार से इमरान खान काम करेगा तो कोई किसी के कारकुन को रोक नहीं सकेगा।
اور یہ جو انتشار ہم نے اپنی طرف سے روکا ہوا ہے، عمران تو انتشار پھیلا رہا ہے، لیکن ہم نے اپنے لوگوں کو روکا ہوا ہے، ڈسپلن میں روکا ہوا ہے، ان کو کہا ہے پرہیز کرو پرہیز کرو، کوئی ریاکٹ نہیں کرنا ہے، یہ رک نہیں سکے گا۔ یہ کیا چاہتا ہے اس ملک کے اندر؟ ہیکنگ کرتے ہیں۔ پھر وہ ایک بڑی اچھی گائک ہوتی تھی پاکستان میں ان کی بڑی مداح ہوں، بینجامن سسٹرز۔ پھر وہ بینجامن سسٹرز کی طرح پوری عمران اینڈ کمپنی جو ہے وہ اپنا بھونپو شروع کر دیتے ہیں، لیکن اب آپ بھونپو بجائیں گے تو آپ جواب لیں گے ہم سے۔ یہ بکواس اب ہم برداشت نہیں کریں گے، نہ ہم کریں گے نہ ہمارا کارکن کرے گا۔ لیڈرز تو ہمارے آپ کو منہ نہیں لگیں گے آپ کے، کیونکہ وہ ماشاءاللہ اپنے تجربے، اپنی محنت، اور وہ جو 11-14 برس کی زرداری صاحب نے جیل کاٹی ہے، جس کے لیے فواد چودھری خود کہتا تھا کہ 11 برس زرداری صاحب نے جیل کاٹی ہے اور کوئی چیز ان کے خلاف ثابت نہیں ہوئی، تو یہ فواد چودھری کی زبان میں بتا رہی ہوں کہ اگر ثبوت نہیں ہے تو جسٹ شٹ اپ۔ تو اب یہ تو فواد چودھری کے لفظ ہے نا، وہ جو پارٹی پتہ نہیں آج کس پارٹی میں کل کس پارٹی میں، وہ خود کہتا تھا نا کہ جب زرداری صاحب کے لیے 11 برسوں میں کوئی ثبوت نہیں آیا اور وہ صاف بری ہو گئے اس پورے پروسیس کے اندر سے، تو جو لوگ ان پہ تنقید کرتے ہیں ان کو کہتا تھا جسٹ شٹ اپ۔ تو پھر آپ ہی کے بندے کی زبان میں کہتے ہیں جسٹ شٹ اپ۔